हज़रत अमीरुल मोमिनीन इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, आखिरत का दामन थाम लो, दुनिया ख्वार होकर तुम्हारे कदम चूमेगी। अल्फाज चाबियों की मानिंद हैं, उनका सही इस्तेमाल करके लोगों के मुंह बंद या दिल खोले जा सकते हैं। इंसान जो खरीद नहीं सकता, उसके लिए वो बिक जाता है। सच्चाई यही है कि आज के बच्चे इसी खाई में डूबते जा रहे हैं। मस्जिद रक्स करने की जगह नहीं, मगर मैंने वहां जहालत को नाचते देखा है। आपने कुछ लम्हों के अरूज पर गुरूर ना करना, क्योंकि वक्त बदलने में देर नहीं लगती। फितनों से बचो, फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फितनों के दौर में अपने घर की चार दीवारी को अपने लिए काफी समझो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मस्कीन को अपने हाथ से देना बुरी मौत से बचाता है। तुम्हारी खूबसूरती, तुम्हारा जमाल, तुम्हारा हुस्न, जवानी का नशा, दौलत का घुमंड, तुम्हारी काबिलियत के चर्चे, तुम्हारे हुनर सब एक दिन खत्म होने वाले हैं। तो गुरूर किस बात का? क्या तुमने नहीं सुना, कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़ातुल मौत। अक्लमंद वो है जो सूरत ही को नहीं, सीरत को भी संवरने की कोशिश करे। फरमाने हजरत अली अलैहिस्सलाम, धोखेबाज की जुबान मीठी और दिल कड़वा होता है। ख्वाहिशात को जुनून ना बनाए, जिंदगी में बहुत कुछ हमारे लिए नहीं होता। कुछ लोग हवाई चप्पल की तरह होते हैं, साथ तो देते हैं मगर पीछे से कीचड़ उछालते रहते हैं। खलूस के रिश्ते बोझ नहीं लगते, ये बड़ी आसानी से संभल जाते हैं। और मतलबी रिश्ते इतने वजनी होते हैं कि इनको संभालते संभालते हम खुद उनके पीछे दब जाते हैं। जिंदगी की मिसाल हम लूडो के दाने से भी समझ सकते हैं। उम्मीद हमेशा 6 की होती है, लेकिन एक भी आए तो चलना ही पड़ता है। इंसान बुनियाद से सही हो तो बुरे माहौल में भी अच्छाई ढूंढ निकालता है। बुनियाद ही गलत हो तो अच्छे माहौल से भी कुछ नहीं ले पाता। हमेशा कसूर तरबियत का नहीं होता, कुछ रंग सोहबतों के भी चढ़ते हैं। कुछ लोगों को पता ही नहीं चलता कि उनके कुछ फैसले फासलों का सबब बन जाते हैं। जब लोग आपके मियार को नहीं पहुंच पाएंगे तो फिर वो आपके किरदार पर उंगलियां उठाएंगे। हजरत इमाम अली गज़ाली रहमतुल्लाह ने फरमाया, मुख्ताजों से महंगा माल खरीदना एहसान में है और सदके से बेहतर है। अल्लाह पाक हमें मुख्ताजों की मदद की तौफीक अता फरमाए, आमीन। जिस किताब में औरत को पर्दा करने का कहा गया है, उसी किताब में मर्द को भी निगाह नीचे रख चलने का हुक्म दिया गया है। दुनिया में किसी भी हवाले से किसी दूसरे की मुहताजी बदतरीन अज़ियत होती है। अल्लाह ताला से हर वक्त दुआ करनी चाहिए कि अपने सिवा किसी और का मुहताज ना करे। मासूम अफराद हमेशा धोखा खाते हैं क्योंकि वो गलत लोगों पर भरोसा करते हैं। अभी ऐसे अल्फाज इजाद नहीं हुए जो एहसास को बयान कर सकें। एहसास की दुनिया अल्फाज की दुनिया से बहुत आगे है। जुबान से इतना ही बोलिए जितना फिर कान से सुन सके। अपने हाथों से काटकर सारे शजर, अजीब शख्स है, साया तलाश करता है। हमेशा ऐसे लोगों से मशवरा लो जो अल्लाह पाक से डरते हों। दुनिया के 6 बेहतरीन डॉक्टर: सूरज, आराम, वर्जिश, खुराक, इज़्ज़त नफ्स और दोस्त। खामोशी में राहत है, लफ्ज़ों का सफ़र इंसान को थका देता है। वज़ू दुनिया का सबसे सस्ता और बेहतरीन सैनिटाइज़र है जो वायरस के साथ साथ गुनाहों को भी साफ कर देता है।
غلطی ہو جائے تو مان لیں، مسٹیک اور غلط فہمی ہو جائے تو دور کر لیں۔ زندگی مسلسل جدوجہد اور جستجو کا نام ہے، کیونکہ اللہ ہر پرندے کو رزق دیتا ہے مگر اس کے گھونسلے میں نہیں ڈالتا۔ فرمانے شہنشاہ نجف امام علی علیہ السلام، تمام ذلتوں کا سر چشمہ حسد ہے۔ امیر المومنین امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں، تمہاری باتیں تمہارے عمل سے زیادہ نہ ہوں۔ فرمانے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پرندے اڑا کر یا کسی اور چیز سے بدشگونی کر لینا شیطانی کاموں میں سے ہے۔ امیر المومنین امام علی علیہ السلام نے فرمایا، تمہاری باتیں تمہارے عمل سے زیادہ نہ ہوں۔ ایک عمل جو امن و امان قائم کرتا ہے۔ حضرت امیر المومنین امام علی علیہ السلام نے فرمایا، نیک سلوک کرنا زندگی کا امن و امان ہے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام نے فرمایا، اگر میرے 100 بیٹے ہوتے تو میں اپنے ہر بیٹے کا نام علی علیہ السلام رکھتا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، حسد کے ساتھ راحت نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کسی نے پوچھا، اہل جنت کی کیا علامت ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سچ بولنا۔ حضرت امام زین العابدین علیہ السلام، اچھی گفتگو سے مال میں اضافہ، رزق میں ترقی، خاندان میں محبت، عمر دراز اور جنت میں جانے کا استحقاق ملتا ہے۔ حضرت امام علی علیہ السلام نے فرمایا، ہر شخص اپنے جیسے ہی کی طرف مائل ہوتا ہے۔ حضرت امام علی علیہ السلام نے فرمایا، جو قرآن کے مطابق عمل کرے گا وہ دوسروں سے آگے رہے گا۔ حضرت امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں، بہترین بھائی وہ ہے جو اپنے بھائی کو دوسروں کا محتاج نہ ہونے دے۔ مومن وہ ہے جس کے سینے میں صفائی اور آنکھ میں معرفت الہی کی بینائی ہو، خواہ وہ خلوت خدا میں صاحب تنہائی ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص جنت میں داخل ہوگا اسے ایسی نعمتیں دی جائیں گی کہ پھر اسے کوئی تکلیف نہیں ہوگی، نہ اس کے کپڑے پرانے ہوں گے، نہ اس کی جوانی ختم ہوگی۔ فرمانے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کہ اپنے دلوں کو زیادہ کھانے پینے سے ہلاک نہ کرو۔ جس طرح زیادہ پانی سے کھیتی تباہ ہو جاتی ہے، اسی طرح زیادہ کھانے پینے سے دل ہلاک ہو جاتا ہے۔ حضرت مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں، دوستانہ رنگ میں شکوہ کرنے سے دوستی زندہ رہتی ہے۔ حضرت امام علی علیہ السلام نے فرمایا، بہت زیادہ احساس کرنے سے عمر بڑھتی ہے اور شہرت ملتی ہے۔ امیر المومنین علی علیہ السلام فرماتے ہیں، لذتوں کو ختم ہو جانے اور گناہوں کے باقی رہ جانے کو یاد رکھو۔ جو انسان یہ سمجھتا ہے کہ اللہ جو کرتا ہے وہ ہمارے لیے بہتر ہوتا ہے، وہ کمال کا ایمان رکھتا ہے۔ فرمانے حضرت علی رضی اللہ، دھوپ میں باپ اور چولہے کے آگے ماں جلتی ہے، تب کہیں جا کر اولاد پلتی ہے۔ امام زمانہ علیہ السلام کا فرمان ہے، تمہارا ایک گناہ میرے ظہور میں 40 دن کی تحریر کا باعث بنتا ہے۔ فرمانے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام، مخلوق میں سب سے زیادہ دشمن خدا وہ ہے جس کی بد زبانی سے لوگ ڈریں۔ والد کو پانی پلانے کا اجر۔ فرمانے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جس نے اپنی چھوٹی عمر میں اپنے والد کو 1 مرتبہ پانی پلایا، اللہ بروز قیامت اسے آب کوثر سے 70 مرتبہ پانی پلائے گا۔ سبحان اللہ۔ مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں، اس دنیا میں تمہیں جانچا جا رہا ہے، لیکن تمہیں پیدا دوسری جگہ کے لیے کیا گیا ہے۔ سب سے بڑی غلطی وہ ہے جس کے غلط ہونے کا احساس تک نہ ہو۔ حضرت علی رضی اللہ نے فرمایا، ہر دعا اٹکی ہوتی ہے جب تک تم اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود نہ بھیجے۔ حضرت علی رضی اللہ نے فرمایا،
جو تم سے نیک گمان رکھے اس کے گمان کو سچا ثابت کرو۔ انار خون کو صاف کرتا ہے اور خون صالحہ پیدا کرتا ہے، جگر کے لیے مفید ہے، حفظان قلب کے لیے فائدہ مند ہے۔ فرمان حضرت پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ شاہ نجف امیر المومنین مولا علی علیہ السلام ابن ابو طالب علیہ السلام نے فرمایا، سب سے زیادہ بیوقوف وہ ہے جو یہ خیال کرے کہ سب سے زیادہ ذہین وہ ہے۔ حضرت امیر المومنین علی علیہ السلام فرماتے ہیں، نرمی سے بات کرنا اور ہر عام خاص آدمی کو سلام کر کے سلامتی کو پھیلانا عبادت ہے۔ حضرت علی رضی اللہ نے فرمایا، آخر تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ معمولی سی زندگی کو پا کر خوش ہو جاتے ہو اور مکمل آخرت سے محروم ہو کر رنجیدہ نہیں ہوتے؟ حضرت امام علی نقی علیہ السلام نے فرمایا، سرزش ڈانٹ ڈپٹ کو برا بلا کہنا غصے کی کنجی ہے، لیکن یہ سرزش دل میں برائی رکھنے سے بہتر ہے۔ حضرت شاہ شمس تبریز رحمۃ اللہ علیہ، استاد محترم مولا رومی رحمۃ اللہ علیہ، شیطان کو باہر مت دیکھو بلکہ اپنے اندر تلاش کرو۔ شیطان کوئی ایسی غیر معمولی قوت نہیں جو تم پر باہر سے حملہ ور ہوتی ہے، بلکہ تمہارے اندر سے ابھرنے والی ایک معمولی سی آواز کا نام ہے۔ حضرت امیر المومنین امام علی علیہ السلام نے فرمایا، عقل قوی ترین اساس ہے۔ فرمانے سیدنا غوث اعظم حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ، اہل اللہ کے پاس بیٹھنا ایک نعمت ہے اور اغیار کے پاس بیٹھنا جو کہ جھوٹے اور منافق ہے ایک عذاب ہے۔ اللہ کا رحم اور فضل پانے کے لیے نرم لہجہ اور نرم زبان کا استعمال جادو اثر ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ حبشی تھے، سید نہیں تھے، کالے تھے سفید نہیں تھے، غریب تھے امیر نہیں تھے، غلام تھے آزاد نہیں تھے، ان پڑھ تھے عالم نہیں تھے، لیکن ان کے تقوی کا یہ عالم تھا کہ آپ رضی اللہ مکہ کی سرزمین پر چلتے اور قدموں کی آہٹ جنت میں سنائی دیتی۔ مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ، جو خدا سے ڈرتا ہے اور تقوی اختیار کرتا ہے اس سے جن اور انسان سب ڈرتے ہیں، اور جو بھی اس کی طرف دیکھے گا اس پر اس مرد حق کی ہیبت غالب ہوگی۔ کل میں ایک چست و چلاک اور ناسمجھ نوجوان تھا، میرا خیال تھا میں ساری دنیا کو بدل ڈالوں گا، یہ کوئی بڑی بات نہیں۔ آج میں ایک تھکا ہوا سمجھدار بوڑھا آدمی ہوں، میرا خیال ہے میں خود کو بدل ڈالوں، یہ بھی بہت بڑی بات ہے۔ فرمانے مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ۔ عقل مند انسان نقصان میں چھپے ہوئے فائدے کو سمجھ جاتا ہے۔ قدرت نے تحریب میں تعمیر کا راز چھپا رکھا ہے۔ دیندار اپنے آپ کو تکلیف میں اسی لیے مبتلا کرتا ہے کہ آخرت میں راحت میسر آئے۔ مسلمانوں کے نہ رکنے والے زوال کی وجہ یہی ہے کہ ہم نے آسانیاں تقسیم کرنے کے بجائے رکاوٹیں کھڑی کرنے کا فن سیکھ لیا ہے۔ اگر آنکھ کی بینائی ختم ہو جائے تو انسان رات اور دن میں فرق نہیں کر سکتا، اسی طرح اگر انسان دل کا اندھا ہو جائے تو وہ حق اور باطل میں فرق نہیں کر سکتا۔ انسان کو بس ایک بار ہی آزمانا چاہیے، پھر جو اس کا رنگ ہوتا ہے بس وہی اس کا رنگ ہوتا ہے، اس کے بعد وہ آپ کو نہیں، آپ خود کو دھوکہ دیتے ہیں۔ لوگوں کو جانچنے کا کام تم نے سنبھال لیا، حالانکہ اعمال تولنے والا ترازو تو کہیں اور ہے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ کا پیغام مسلم امت کے نام۔ موت لکھی نہ ہو تو موت خود زندگی کی حفاظت کرتی ہے، جب موت مقدر ہو تو زندگی دوڑتی ہی موت سے لپٹ جاتی ہے۔ زندگی سے زیادہ کوئی جی نہیں سکتا اور موت سے پہلے کوئی مر نہیں سکتا۔
दुनिया के बुज़दिलों को मेरा ये पैगाम पहुंचा दो कि अगर मैदान जंग में मौत लिखी होती तो इस खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह को मौत बिस्तर पर न आती। पीछे मुड़ के मत देखो, कोई नहीं जानता कि दुनिया कैसे शुरू हुई। मुस्तकबिल के बारे में ना डरो, कुछ भी बाकी रहने वाला नहीं है। अगर तुम मासी और मुस्तकबिल में फंसे रहोगे तो हाल गुजर जाएगा। लोगों के ऐबों से इस तरह गाफिल हो जाओ जैसे सोते वक्त तुम दुनिया से गाफिल हो जाते हो। फरमाने हज़रत अली रज़ी अल्लाह। इंसान बुनियाद से सही हो तो बुरे माहौल में भी अच्छाई ढूंढ ले निकालता है, बुनियाद ही गलत हो तो अच्छे माहौल से भी कुछ नहीं ले पाता। सर्दी में गरीबों का ख्याल कीजिए। सबसे अफजल काम मुसलमान का दिल खुश करना है कि तुम इसका बदन ढांपे या भूख में पेट भरे या उसका कोई काम पूरा करे। एक साइल ने किसी दाना शख्स से पूछा, क्या चीज़ ज़्यादा अहम होती है, रास्ता या मंजिल? दाना शख्स बोला, तुम्हारा हम सफ़र। अपनी रूह का सौदा किसी भी चीज़ के साथ मत करो। ये वाहिद चीज़ है जो तुम इस दुनिया में लेकर आए हो और सिर्फ इसे ही वापस लेकर जाओगे। याद रखो, जब तक अपनी निजात का यकीन ना हो किसी गुनहगार का मजाक ना उड़ाओ। कायनात का सबसे बड़ा सच, रब्बुल आलमीन तक पहुंचने के लिए रहमतुल लिल आलमीन की पैरवी ज़रूरी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दरमियानी चाल इख्तियार करो और बुलंद परवाज़ी ना करो और अमल करते रहो। तुम में से किसी का अमल उसे जन्नत में नहीं दाखिल कर सकेगा। मेरे नज़दीक सबसे पसंदीदा अमल वो है जिस पर हमेशगी की जाए, खवा कम ही क्यों ना हो। दुनिया के लिए आप एक शख्स हैं, लेकिन अपने घर वालों के लिए आप ही दुनिया है। अपना ख्याल रखें। खामोश रहो, सिर्फ खुदा ही तुम्हारे दिल का बोझ हल्का कर सकता है। हम समझते हैं कि खुदा हमें ऊपर से देखता है, दर हकीकत वो हमें अंदर से देखता है। दिल की सफाई चाहता है तो आंख दुनिया से बंद कर ले, क्योंकि यही वो रखना है जहाँ से गुबार आता है। फरमाने हजरत शफीक बल्गी रहमतुल्लाह अलैह। ये नफ्स बद यकीन है जिसने नमरूद को भी तबाह किया। एक फार खाने वाला भेड़िया है। अपने नफ्स की हमेशा मुखालफत करते रहो। आहद और अहमद से ताल्लुक पैदा कर। ए भाई, जिस्म के अबू जहल से छुटकारा हासिल कर। लोग क्या कहेंगे, ये ऐसी घटिया सोच है जो अल्लाह का डर निकाल के लोगों का खौफ ज़हर पर गालिब कर देती है। अल्लाह के वलियों को रब की तरफ से ताकत हासिल है कि वो कमान से निकले हुए तीर को भी वापस कर देते हैं। अगर तहज्जुद में सूरह यासीन पढ़ के दुआ मांगी जाए तो वह दुआ भी इंशाल्लाह कबूल होगी, क्योंकि ऐसे 3 दिल मिलते हैं, रात का दिल, कुरान का दिल और इंसान का दिल, और 3 दिलों का मिलना कबूलियत का सबब बनता है इंशाल्लाह। मैंने पेड़ों की तरह सबको जगह दी, लेकिन मुझको लहजे मिले अहबाब से आड़े जैसे। जब दुनिया वाले तुम्हें घुटने टेकने पर मजबूर कर दें तो यही बेहतरीन वक्त है सजदे का। अगर तुम खुदा को देखना चाहते हो तो उसका एक ये तरीका है कि तुम अपने दिल में झांक के देखो, क्योंकि तुम्हारा दिल एक आईना है। अगर ये बदी से पाक हो तो उसमें खुदा भी नजर आ सकता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हर बच्चे की नाफ में उस मिट्टी का हिस्सा होता है जिससे वह बनाया गया, यहाँ तक कि इसी में दफन किया जाए। मैं और अबू बकर एक मिट्टी से बने हैं, इसी में दफन होंगे।
رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا صدقہ کیا کرو، کیونکہ تم پر ایسا وقت بھی آئے گا کہ آدمی اپنا صدقہ لیے پھرے گا لیکن وہ ایسا شخص نہیں پائے گا جو اسے قبول کر لے۔ آدمی جس کے پاس وہ جائے گا کہے گا اگر تم کل اسے لے کر آتے تو میں اسے قبول کر لیتا، جبکہ آج مجھے اس کی ضرورت نہیں۔ یاد کرو کہ اچانک آپ کے دل کو اداس اور بھاری کر دیا جاتا ہے تو آپ فوراً روشنی پڑھنا شروع کر دیتے ہو۔ یہ بھی عنایت ہے میرے رب کی۔ حضرت امیر المومنین امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں نرمی سے بات کرنا اور ہر عام خاص آدمی کو سلام کر کے سلامتی کو پھیلانا عبادت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا سخی آدمی کا کھانا دوا ہے اور بخیل آدمی کا کھانا بیماری ہے۔ سجدہ گاہ ہے جو زمانے کی، وہ جگہ ہے علی علیہ السلام کے آنے کی۔ حضرت علی رضی اللہ نے ارشاد فرمایا حسد کے ساتھ راحت نہیں، منفی سوچیں وہ بھاری بوجھ ہیں جو ہم ہر وقت اپنے ساتھ اٹھائے پھرتے ہیں۔ حضرت امیر المومنین امام علی علیہ السلام نے فرمایا خدا کی قسم موت کی یاد مجھے بیکار باتوں سے روک دیتی ہے۔ فرمانے امیر المومنین امام علی علیہ السلام زیادہ باتیں نہ کرو، اس سے غلطیاں زیادہ ہوتی ہیں اور لوگ اکتا جاتے ہیں۔ حضرت امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں اپنا حق لینے میں تاخیر کر دینا عیب نہیں ہے، دوسرے کے حق پر قبضہ کر لینا عیب ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب روح قبض کی جاتی ہے تو نظر اس کا پیچھا کرتی ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مہمان اپنا رزق ساتھ لاتا ہے اور میزبان کے گناہ لے جاتا ہے۔ دوسروں کی مدد کرنے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ طاقتور یا امیر ہوں، صرف آپ کا رحم دل ہونا ہی کافی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قرآن کے ذریعے اپنے دلوں اور گھروں کو آباد کیا کرو۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ نے فرمایا ہر چیز کا ثواب کا اندازہ ہے مگر صبر کے ثواب کا کوئی اندازہ نہیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص سلام کرنے سے پہلے گفتگو شروع کر دے اس کی بات کا جواب نہ دو۔ فرمانے امام علی علیہ السلام اگر کبھی تنگ دست ہو جاؤ تو صدقہ دے کر خدا سے تجارت کرو۔ حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اپنی بیٹیوں کو ہرگز ناراض نہ کرنا کیونکہ یہ مشکل وقت میں تمہاری بہت ہی قیمتی مددگار ہیں۔ جو شخص بیٹی کے پیدا ہونے پر خوشی کرے تو وہ خوشی کرنا 70 بار خانہ کعبہ کی زیارت کرنے سے افضل ہے۔ فرمانے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ادھوری باتیں اور ادھورے جملے سن کر اپنی مرضی کی داستانیں تحریر کرنے والے لوگ ہمیشہ دکھ ہی اٹھاتے ہیں۔ خود کو وقت دو اور پھر دیکھو آپ کیسے اڑان بڑھتے ہیں۔ اتنا خدا نہیں آزماتا جتنا لوگ آزماتے ہیں۔ اے اللہ دنیا کی جتنی حقیقت ہے اس کی اتنی ہی طلب عطا فرما اور آخرت کی جتنی وسعتیں ہیں ان کے مطابق جد و جہد کی توفیق عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔